بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں، آپ کو میرا سلام۔ ناظرین، آج جو میں آپ کے لیے ریسیپی لے کے آئی ہوں وہ بہت ہی مزیدار ہے اور بہت ہی شارٹ ہے، یعنی بہت جلد تیار ہونے والی ہے اور آپ کو بہت زیادہ یہ پسند آئے گی یقیناً۔ تو چلیں پھر اب ہم اپنی ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میں نے بھنڈیاں لے کے ان کو دھو کے خشک کر لی ہیں اور ان کے دونوں پارٹ جو ہیں یہ میں نے کاٹ دی ہیں اور بیچ میں سے بھی ان کی اس طرح کٹ کر کے میں نے دیکھا ہے۔ اس کو ضرور اس طرح چیک کیا کریں کہ بیچ میں کوئی کیڑے وغیرہ نہ ہو، کوئی بھنڈی خراب نہ ہو۔ تو یہ میں نے دو ٹماٹر میڈیم سائز کے لے کے کٹ کیے ہیں، دو پیاز میڈیم سائز کے لے کے کٹ کر دیا ہے۔ تو یہ ایک پیالے میں نے لیا ہے بیسن، اس میں اب یہ دال مرچ، مکس مسالہ، ہلدی، نمک، یہ حسب ذائقہ یہ چیزیں میں نے ایڈ کی ہیں اور اس میں میں نے تھوڑا سا پانی ڈال دیا ہے۔ اب اس کا میں نے ایک لیکوڈ سا بنا دیا ہے بیٹر، تو بہت زیادہ اس کو وہ نہیں بنانا، پتلا نہیں کرنا۔ اب جو بھنڈیاں ہم نے کٹ کر کے رکھی ہوئی تھیں یہ بھنڈیاں جو ہیں اس میں ڈال دی ہیں اور ان کو اچھی طرح اس میں میں نے مکس کیا ہے اور 10 منٹ کے لیے میں نے چھوڑ دی ہیں۔ تو یہ کڑھائی میں گھی ڈالا ہے اور اس کو گرم کیا ہے، گرم ہو گیا، تیز گرم ہو گئے گھی، تو آنچ جو ہے وہ تیز ہی رکھنی ہے۔ تو اس میں یہ بھنڈیاں میں نے ڈال دی ہیں اور ان کو اچھی طرح فرائی کروں گی۔ تو یہ بھنڈیاں جو ہیں وہ فرائی ہو گئی ہیں، تو اس کے بعد میں نے جو پیاز اور جو ٹماٹر کٹ کر کے رکھا تھا وہ اس میں ڈال دیا ہے۔ مسالے وغیرہ جو ہیں وہ ہم نے پہلے بیسن میں شامل کر دیے، اس لیے مزید مسالے وغیرہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو پلیز اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے، اس کے کلر کتنے پیارے ہیں۔ تو میں نے اینڈ پہ کیا ہے کہ صرف جو گرم مسالہ ہے وہ چھڑک دیا ہے اور یہ 10 منٹ کے لیے میں نے اس کو ڈھک کے رکھ دیا۔ تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھیں کتنی مزے کی بھنڈیاں تیار ہوئی ہیں۔ مجھے یقین ہے اس طریقے سے آپ بھنڈیاں تیار کریں گے تو آپ کے گھر والے ضرور اس کو پسند کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا اور میری یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے۔